लड़कियों के पीछे घूम कर बर्बाद कर रहा। आज हमारा नौजवान तबका क्या जाने कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत किस चीज़ का नाम है। यह तो आज पबजी गेम खेलकर अपनी जवानी को तबाह कर रहा है, पबजी गेम खेलकर अपनी जवानी को बर्बाद कर रहा है। मेरे भाई, घर में जाना, अपने बच्चे को ये वाक़या सुनाना, सहाबाए किराम के बच्चे और उस दौर के नौजवान अल्लाह और अल्लाह के रसूल से किस कदर मोहब्बत करते थे। बस एक वाक़या मैं आपके सामने बता देता हूँ। जाना अपने घर में, जब यहाँ से जलसा सुन के जाना, अपने बच्चे को ये वाक़या सुनाना कि ये थे उस दौर के बच्चे जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से इस कदर मोहब्बत करते थे। क्या है मेरे भाई, जंग बदर के मौके पर हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ बयान फरमाते हैं कि मैं मुसलमानों की सफ में मैं खड़ा हूँ, कुछ ही देर के बाद मुश्रिकों के साथ जंग होनी है, कुछ ही देर के बाद दुश्मनों के साथ जंग होनी है, दुश्मनों के साथ लड़ाई होनी है। अब्दुर्रहमान इब्न औफ कहते हैं कि मैं मुसलमानों की सफ में खड़ा हूँ, मैंने दाएं जानिब देखा, एक नौ उम्र नौजवान, आई थिंक उनकी उम्र 13-14 साल रही होगी, 13-14 साल का बच्चा, तारीख निगारों ने लिखा है 13-14 साल का बच्चा हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ के दाएं जानिब खड़ा है। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ कहते हैं मैंने बाएं जानिब देखा तो 13-14 साल का बच्चा मेरे दाएं जानिब बाएं जानिब खड़ा है। दाएं जानिब जो खड़ा था वो 13-14 साल का बच्चा, उम्र नौजवान, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ से सवाल करते हैं, चाचा जान आप अबू जहल को जानते हैं? अबू जहल कौन? अबू जहल उस दौर का फिरौन, अबू जहल उस दौर का जालिम, वो अबू जहल जो नबी को बड़ा यानी सताता था, वो अबू जहल जो नबी की शान में गुस्ताखी करता रहता था, बड़ा पावरफुल इंसान। अबू जहल के सामने खड़ा होकर कोई बात करने की जुर्रत भी नहीं कर पाता था। लेकिन जरा देखो, जंग के मैदान में खड़े हैं, सामने दुश्मन खड़े हैं, सामने दुश्मन फौज खड़ी है, और ये 13-14 साल का बच्चा हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ से कह रहे हैं कि चचा आप क्या अबू जहल को जानते हैं? हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ हैरत में पड़ जाते हैं, ताज्जुब में पड़ जाते हैं और कहते हैं कि बेटा अबू जहल से तेरा क्या काम? वो जवाब देता है, चचा सुनाओ कि अबू जहल नबी को गाली देता है, चचा सुनाओ कि अबू जहल नबी को सताता है, नबी के रास्ते में कांटा बिछा दिया करता है, चचा आप हमें बताइए कि इनमें से अबू जहल कौन है? बस ये सवाल किया ही था कि बाएं जानिब जो नौजवान खड़ा था, 13-14 साल का जो बच्चा खड़ा था, ये बच्चा भी सवाल करता है कि ऐ चाचा आप बताइए कि इनमें से अबू जहल कौन है? उन लोगों हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ बयान फरमाते हैं कि मैंने सामने जानिब देखा तो मेरी नजर अबू जहल के ऊपर पड़ी कि मेरे सामने अबू जहल खड़ा था। मैंने उन दोनों बच्चों से ये नहीं कहा कि ऐ लो भतीजो ये अबू जहल है जिसे तुम दोनों ढूंढ रहे हो। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ कहते हैं कि मैंने नाम ना लिया, बस मैंने इशारा किया कि ये अबू जहल है, ये अबू जहल है, बस मैंने इशारा किया। वो दोनों 9 उम्र बच्चे, 13-14 साल का बच्चा अबू जहल के ऊपर शेर की तरह लपका और उसके ऊपर इस तरह टूटा कि 1 मिनट में अपने आप को यानी सबसे पावरफुल इंसान समझने वाला, अपने आप को सबसे बड़ा ताकतवर इंसान सामने समझने वाला अबू जहल का किस्सा तमाम कर देता है। वो लोगों जरा सोचो तो सही, वो लोगों जरा देखो तो सही, और नौजवानों जरा देखो तो सही, उस दौर के बच्चे भी किस कदर अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत क्या करते थे। और आज हमारे समाज के बच्चे सलमान खान से मोहब्बत करते हैं, शाहरुख खान से मोहब्बत करते हैं, विराट कोहली से मोहब्बत। अभी आईपीएल का दौर आ रहा है, आईपीएल आई थिंक रमज़ान महीने में शुरू होगा, आईपीएल रमज़ान महीने में। अब कितनी तारीख को होगा मुझे मालूम नहीं है, लेकिन इतना मालूम है कि रमज़ान में आईपीएल आएगा। अभी से बच्चे तैयारी शुरू कर दिया आईपीएल की, अभी से बच्चे। हाँ, विराट कोहली का छक्का देखूंगा, रोहित शर्मा का ये देखूंगा। आज अभी से हमारे बच्चे रमज़ान की तैयारी नहीं, आईपीएल देखने की तैयारी शुरू हो रही है। अल्लाह माफ करे।
اللہ اس سے ہمارے نوجوان طبقہ کو اللہ تعالیٰ ہدایت دان کرے۔ آج ہمارے نوجوان ان لوگوں کے پیچھے پڑے، ان لوگوں کے گٹکا کا پرچار کرنے والے، بیڑی کا پرچار کرنے والے، یعنی آپ کا شراب کا پرچار کرنے والے ان لوگوں کے پیچھے پڑے ہیں۔ وہ نوجوانوں میرے رسول سے محبت کرو۔ ایک حدیث سناؤں؟ چلیے اور ایک حدیث میں آپ کے سامنے سنا دیتا ہوں۔ اور ایک حدیث بڑی زبردست ہے۔ اس کے بعد 15 منٹ کا میرے پاس ٹائم ہے، میرا بھی کم سے کم 1.5 گھنٹہ ہو جائے گا، میں بھی آپ سے رخصت ہو جاؤں گا، لیکن اس بات کا دکھ رہے گا مجھے کہ میں صحیح طریقے سے اس مضمون کو آپ کے سامنے ڈیفائن نہ کر سکا۔ تو میرے بھائی حدیث سنیے، اللہ اکبر۔ حدیث کیا ہے؟ ایک صحابی رسول اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں، آنے کے بعد سوال کرتے ہیں، اور یاد رکھیے گا جتنی بھی حدیث ہیں اور جتنے بھی واقعات میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، یہ کوئی من گڑھت واقعہ نہیں ہے، یہ کوئی موضوع واقعات نہیں ہے، یہ تمام کے تمام مستند واقعات ہیں۔ کیا ہے؟ ایک صحابی رسول اللہ کے نبی کے پاس آئے، کہا اللہ کے رسول متی الساعہ، اب بتائیے قیامت کب آئے گی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت سے تیرا کیا لینا دینا؟ قیامت کب آئے گی؟ نبی نے کہا تو قیامت کے بارے میں مجھ سے پوچھ رہا ہے، اچھا یہ بتا قیامت کے لیے تیرے پاس کیا تیاری ہے؟ کیا تیاری ہے تیرے پاس قیامت کے لیے؟ معلوم ہے اس نے کیا جواب دیا؟ اس نے جواب دیا کہ اللہ کے نبی میرے پاس تو قیامت کے لیے بہت زیادہ تیاریاں نہیں ہے، میرے پاس بہت زیادہ نیکیاں نہیں ہے، لیکن میں اللہ سے اور اللہ کے رسول سے میں بے انتہا محبت کرتا ہوں، میں آپ سے بے انتہا محبت کرتا ہوں۔ تو اللہ کے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ جب میں نے نبی سے یہ سنا تو اپنی زندگی میں مجھے کبھی اتنی خوشی نہیں ملی تھی جب یہ سن کر مجھے جتنی خوشی ملی۔ وہ خوشی کیا ہے؟ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ دنیا والوں یاد رکھو تم دنیا میں جس سے محبت کرو گے آخرت میں تم اسی کے ساتھ رہو گے۔ پتہ یہ چلا اگر تم دنیا میں نبی سے محبت کرو گے کل قیامت کے دن تم کل قیامت کے روز تم نبی کے ساتھ رہو گے۔ دنیا میں اب تمہیں فیصلہ کرنا ہوگا، میرا کام حدیث بتانا، میرا کام آپ کے سامنے واقعہ بتانا، اب فیصلہ کرنا آپ کا کام، آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ کل قیامت کے دن آپ کو نبی کے ساتھ رہنا ہے یا وراٹ کوہلی کے ساتھ رہنا ہے یا سلمان خان کے ساتھ رہنا ہے یا شاہ رخ خان کے ساتھ رہنا ہے، فیصلہ آپ کو کرنا ہوگا میرے بھائی۔ لیکن اللہ کے نبی نے بیان فرمایا اگر تم دنیا میں مجھ سے محبت کرو گے، اگر نبی سے محبت کرو گے تو کل قیامت کے دن تم نبی کے ساتھ رہو گے۔ اللہ اکبر۔ اچھا اب جاتے جاتے 10 منٹ کا وقت میرے پاس باقی ہے، ذرا یہ وضاحت میں آپ کے سامنے کر دوں۔ کون سی وضاحت؟ کہ دیکھیے دعویٰ تو سب کا ہے، 10 منٹ میں بات سمجھ جائیے، دعویٰ تو سب کا ہے کہ ہم نبی سے محبت کرتے ہیں۔ آپ سے کھڑا کر کے پوچھوں آپ نبی سے محبت کرتے ہیں؟ جواب آئے گا ہاں نبی سے محبت کرتا ہوں۔ آپ سے پوچھوں نبی سے محبت کرتے ہیں؟ جواب آئے گا نبی سے محبت کرتا ہوں، سب نبی سے۔ اور کچھ لوگ کیسے بھی ہیں، میں نام نہیں لوں گا، کہ سال کے ایک مرتبہ جب ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے، ربیع الاول کے مہینے کی 12 تاریخ کو یوم عید میلاد النبی کے نام پر، جشن عید میلاد النبی کے نام پر گھروں سے نکل جاتے ہیں، بائک سے ریلیاں نکالتے ہیں اور گاڑی کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں اور ریلیوں میں شامل ہو کر یہ نعرہ لگاتے ہیں نبی کا آمد آمد ہو، نبی کا آمد آمد ہو، ہم عاشق رسول، ہم عاشق رسول۔ نبی سے محبت کرنے والے میرے بھائی آج پوری دنیا یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم نبی سے محبت کرتے ہیں، لیکن ان کی زندگی میں جھانک کر دیکھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ صرف دعویٰ کر رہے ہیں، ان کے دل میں نبی کے لیے محبت نہیں ہے۔ اسی طرح ہم بھی دعویٰ کر رہے ہیں۔ آج کون سی تاریخ ہے معلوم ہے؟ 15 شعبان ہے، 15 شعبان آج کی رات۔ اب دیکھیں گے اس رات کو، آج 25 تاریخ ہے نا، معاف کرنا ابھی تو رات گزر گئی، 1 بج گیا، پھر بھی بتا رہا ہوں لوگوں نے کیا کیا؟ حلوہ کھا رہے، حلوہ۔ پوچھو تو صحیح تم حلوہ کیوں کھا رہے ہو؟ جواب دے گا مولانا صاحب ہم نبی کی اتباع میں حلوہ کھا رہے ہیں۔ نبی کی اتباع میں حلوہ کھا رہے ہو مطلب یعنی وہ جو جنگ احد میں نبی کا دانت ٹوٹا تھا نا، جو دندان مبارک جو شہید ہوا تھا تو اللہ کے نبی کو حلوہ کھلایا گیا تھا، حلوہ کھائے تو ہم لوگ اس کی اتباع میں حلوہ کھا رہے ہیں۔ ارے نالائق،
जंग उहुद शव्वाल महीने में हुई, शव्वाल में, और तुम 15 साबान की रात को हलवा खा रहे हो और उसके साथ जोड़ रहे हो। तो चलो, तुम्हारे पास तो कोई दलील नहीं, लेकिन मौलवी तनवीर आलम तुम्हें बता कर जा रहा है, अगर हलवा खाने का इतना ही शौक है, पहले दांत तोड़ो फिर जाकर हलवा खाओ, फिर तुम्हारे लिए जायज होगा। तोड़ कर तो दिखाओ, तब ना बात समझ में आएगी कि तुम्हारे दिल में नबी के लिए कितनी मोहब्बत है। लेकिन मेरे भाई, आज इस रात को कितनी खुराफातें, कितनी इबादतें, और ना जाने उन लोगों ने क्या क्या तरीका अपना के रखा है। आज की रात को जाइए, कब्रिस्तान सजाए हुए हैं और क्या क्या अकीदा रखते हैं कि आज रूहें वापस आती है, अल्लाह माफ़ करे। अजीब अजीब किस्म के उन लोगों ने अकीदा अपनाए हुए हैं। लेकिन एक ही बात में मैं आज उन तमाम लोगों को बयान कर जाना चाहूँगा कि मेरे भाई, शरीयत इस्लाम के अंदर 15 शाबान के अंदर जो शब बरात के नाम पर या लैलतुल बरात के नाम पर जो मनाया जाता है और जो इबादतें की जाती है, मेरे भाई, इसका तस्वुर इस्लाम के अंदर नहीं है। इसलिए आप इन तमाम के तमाम खुराफात, इन तमाम के तमाम बिदअत से आप बचें। बोले इंशाअल्लाह बचेंगे ना? इंशाअल्लाह। अच्छा, तो बोल रहा था, दावा तो सब करते हैं, लेकिन मोहब्बत क्या है? देखिए, आपको ना ये देखना पड़ेगा, अगर आप अपनी ज़िंदगी में नबी के बताए हुए तरीके पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, नबी की इत्तिबा कर रहे हैं, नबी की इताअत कर रहे हैं, तो इसका मतलब आपके दिल में नबी के लिए मोहब्बत है। अगर नहीं कर रहे, नहीं है। भाई, एक तरफ आप कहते हैं कि मैं नबी से मोहब्बत करता हूँ, दूसरी तरफ आपके चेहरे पर दाढ़ी नहीं है। माफ़ करना, आपको मेरी बात बुरी लगेगी, मेरी बात आपको बुरी लगेगी। हो सकता है कि आप अंदर ही अंदर मुझे गालियां देने लगे, लेकिन मेरे भाई ज़रा बताइए, कैसी मोहब्बत? क्या आपको शर्म नहीं आती? आपसे कह रहा हूं मेरे भाई, क्या आपको शर्म नहीं आती? एक तरफ कहते हैं कि मेरे दिल में रसूल के लिए मोहब्बत है, होनी चाहिए, अगर नहीं होगी तो आप अपने आप को मोमिन ना कहें। मोमिन होने के लिए शर्त है कि आपके दिल में नबी के लिए मोहब्बत हो। दूसरी तरफ आपके चेहरे पर दाढ़ी नहीं। फिर ज़रा बताइए ईमानदारी से, आप कैसे दावा कर रहे हैं कि आपके दिल में नबी के लिए मोहब्बत है? अगर सच में मोहब्बत है, अपने चेहरे पर दाढ़ी रखिए। बोले इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। मेरे सामने जितने भी लोग हैं जिनके चेहरे पर दाढ़ी नहीं है, बोले इंशाअल्लाह आज के बाद दाढ़ी रखूँगा। बोले इंशाअल्लाह। मैं किसी को टारगेट करके नहीं बता रहा हूँ भाई, हमारी शान है ये नबी की सुन्नत है। इस सुन्नत को आप किस तरह ज़बा कर सकते हैं? ज़रा ईमानदारी के साथ बताइए भाई, क्या है दुनिया? क्या आपको लगता है कि दाढ़ी रखने से आप बदसूरत लगेंगे? क्या आपको लगता है कि ये दाढ़ी रखने से आप बदसूरत हो जाएंगे? मेरा भाई, ऐसा नहीं है। मेरे रसूल भी दाढ़ी रखा करते थे, मेरे रसूल की भी दाढ़ी थी, और मेरे रसूल तो वो हस्ती रसूल है, इतने खूबसूरत थे, इतने खूबसूरत थे कि मेरे रसूल के बारे में हसन इब्न साबित ने कहा था कि वह हसन बिन कलम तरक़त आइनी व अजमल बिन कलम तलिद निसा, कि अल्लाह के रसूल, मैंने आप जैसा खूबसूरत इंसान मैंने आज तक अपनी आंखों से नहीं देखा। वो थे मेरे रसूल। मेरे भाई, अपने चेहरे पर दाढ़ी रखिए, तभी मैं बोलूँगा हाँ, आपके दिल में नबी के लिए मोहब्बत है। इसी तरह और एक चीज़, आज कहते हैं कि हम नबी के लिए मोहब्बत है हमारे दिल में। भाई, कैसी मोहब्बत? आज तक अब 40 साल के हो गए, 60 साल के हो गए, आज तक आप बीड़ी तक नहीं छोड़ पा रहे। बीड़ी क्या इसे मोहब्बत कहते हैं? झारखंड के लोग बीड़ी नहीं पीते? पीते कि नहीं पीते? पीते ना, बीड़ी पीते। भाई क्या बात है, आप बीड़ी छोड़ने को तैयार नहीं होते? बीड़ी के ऊपर मैंने बहुत बोला, बीड़ी के ऊपर मैंने बहुत बोला। एक नौजवान तो यहां तक बोला, मौलाना साहब बीवी छोड़ने को बोलेंगे बीवी छोड़ दूंगा, बीड़ी छोड़ने को बोलेंगे बीड़ी नहीं छोड़ूंगा। मैंने कहा यार नालायक, बीवी छोड़ देगा बीड़ी नहीं छोड़ेगा, माजरा क्या है? जवाब देता है, बीवी छोड़ूंगा तो चैन की नींद आएगी, बीड़ी छोड़ूंगा तो चैन की नींद नहीं आएगी। मैंने कहा बीड़ी के साथ और बीवी के साथ नींद का कनेक्शन कहाँ है? बोला मौलाना साहब बीवी नहीं रहेगी तो आराम से सोऊंगा, और अगर बीड़ी छोड़ दूंगा तो इसलिए नींद नहीं आएगी क्योंकि हागा हो बिना। नऊज़ बिल्लाह, ये जो आदत बनाए हुए हैं लेटरिन में जाकर, टॉयलेट में जाकर बीड़ी पीना, भाई जरा सा शर्म करो मेरे भाई। उस जगह पे जाके बीड़ी पी रहे हैं आप, बाथरूम में जाके, लेटरिन में जाके, इतनी गंदगी जहाँ से भाई कैसे पी लेती यार, इतनी बदबू आती है। टॉयलेट में बैठकर आप बीड़ी पीते, शर्म आनी चाहिए। मोहब्बत रसूल किसे कहते मालूम है? सहाबा किराम जब शराब हराम नहीं हुई थी तो लोग उस दौर के शराब पीते थे। जब हुर्मत का ऐलान आया, जब ऐलान किया गया कि आज के बाद शराब हराम,
میرے بھائی وہ لوگ برسوں سے جو شراب پیتے تھے ان لوگوں نے شراب کو ہاتھ تک لگانا حرام سمجھ لیا، شراب کو ہاتھ تک نہیں لگایا، اسے کہتے ہیں محبت رسول۔ یہ ہے محبت رسول۔ محبت رسول کا تقاضا کیا ہے یہ ایک اور موضوع ہو سکتا تھا، انشاءاللہ اگر کبھی موقع ملے تو میں ڈیٹیلز میں بتاؤں گا، لیکن آج بس اتنی سی بات سمجھ جائیے کہ محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں اللہ کے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کیجیے، یہی محبت رسول کا تقاضا ہے۔ 2 منٹ کا ٹائم ہے۔ اچھا اور ایک چیز میں آپ کے سامنے بتا رہا ہوں، آج ہمارے بہت سارے نوجوان دیکھیں گے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی پہنے ہوئے ہیں۔ سونے کی انگوٹھی سمجھتے ہیں؟ ارے یار آج ہمارے سماج کے نوجوان نا اب آج کل سب کچھ پہننے لگے ہیں۔ آج تو بہت سارے نوجوانوں کو میں دیکھتا ہوں کہ کان میں بالی لگاتے ہیں، کان میں بالی لگاتے ہیں۔ بہت سارے نوجوانوں کو دیکھتا ہوں کہ گلے میں چین، سونے کی چین پہنتے ہیں۔ بہت سارے نوجوانوں کو میں نے دیکھا کہ تعویذ لٹکائے ہوئے ہیں۔ بھائی سچ میں اگر ان سے کہا جائے کہ بھئی یہ تعویذ کیوں، نبی نے بیان فرمایا من تعلق تمیمۃ فقد اشرک بہ، جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ بھئی تعویذ کھولو، جواب آتا ہے مولانا صاحب تعویذ رہنے دو۔ لیکن کیوں بھائی، نبی نے کہا تعویذ پہننا شرک ہے، پھر تم کہہ رہے ہو تعویذ رہنے دو، ماجرا کیا ہے؟ جواب دیتا ہے مولانا صاحب رہتے بیچے نے بیچے دی چولے کی بولی سے تعویذ کر دیے تھے۔ ارے بھئی نبی نے کہا تعویذ نہ لگاؤ، پھر آپ تعویذ کہ یہ محبت رسول ہے؟ نہیں، سونے کی انگوٹھی پہنے ہوئے، ارے بھئی سونے کی انگوٹھی کیوں پہنے ہو؟ یہ حرام ہے، کھولو اس کو۔ جواب آتا ہے مولانا صاحب 2-4 دن رہنے دیجئے۔ بھئی کیوں رہنے دوں؟ اس لیے کہ سسرال کی طرف سے ملی ہے۔ ارے بے غیرت، نبی کی بات پر ترجیح دو گے یا سسرال والوں کی طرف سے جو چیز حرام چیز جو تمہیں یعنی پہننے کے لیے دی گئی ہے تمہارے لیے حرام ہے، تمہاری بیوی کے لیے حرام نہیں ہے، تمہارے لیے یہ ضروری ہے، بول رہا سسرال کی طرف سے ملی ہے تو رہنے دیجیے۔ ارے محبت رسول کسے کہتے ہیں؟ ذرا دیکھو تو صحیح کہ اللہ کے نبی کے سامنے ایک نوجوان صحابہ کھڑے ہیں، ان کے انگلی میں سونے کی انگوٹھی ہے، نبی نکال کر پھینک دیے، کہا کہ میری امت کے مردوں کے لیے حرام ہے۔ نبی چلے گئے، سونے کی انگوٹھی پڑی رہی، وہاں پہ لوگ موجود تھے، کہا بھائی اٹھا لے قیمتی چیز ہے۔ کہا کہ نہیں، تم نے دیکھا نہیں، نبی نے اپنے ہاتھ سے نکال کر پھینکے، یہ ہمارے لیے جائز نہیں، حلال نہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا میری امت کے مردوں کے لیے سونا پہننا حرام ہے، جائز نہیں، میں کیسے اٹھا سکتا؟ ان لوگوں نے کہا ارے تیرے گھر کی عورتوں کے لیے جائز ہے، تیرے لیے حرام ہے، جا اٹھا لے، تیرے گھر کی عورتوں کو پہنا دے۔ اس نوجوان نے جواب دیا کہ میں اس چیز کو اٹھا کر اپنے گھر کی کسی عورت کو پہنانا میں گوارا نہیں کرتا جس چیز کو میرے رسول نے اپنے ہاتھ سے نکال کر پھینک دیے۔ میرے بھائی اسے محبت رسول کہتے ہیں۔ محبت رسول کا ڈھونگ رستے ہو، آج یہاں پہ ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے ہو، قدم سے قدم نہیں ملاتے ہو، ارے آؤ تو صحیح۔ محبت رسول کا دعویٰ کرنے والوں، مولوی تنویر تو یہ کہہ کر جا رہا ہے کہ محبت رسول یہ ہے، محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ رسول جس طرح نماز پڑھی تمہیں دنیا میں اس طرح نماز پڑھنی پڑے گی۔ آؤ تو صحیح، سامنے بیٹھے تو صحیح۔ اگر رسول نے اگر ہاتھ اوپر باندھ کر نماز پڑھی تو اس طرح نماز پڑھنا محبت رسول ہے۔ اگر رسول نے ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھی تو ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھنا محبت رسول ہے۔ اگر اللہ کے رسول نے ہاتھ نیچے کر کے نماز پڑھی، ہاتھ نیچے کر کے نماز پڑھنا محبت رسول ہے۔ میں کہاں کہہ رہا ہوں کہ میرے مطابق تم نماز پڑھو، میں کہاں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے مسلک کے مطابق تم نماز پڑھو؟ ارے میں تو کہہ رہا ہوں کہ اگر تم نبی سے محبت کرتے ہو اس طرح نماز پڑھو جس طرح نبی نے نماز پڑھی۔ آؤ میں بھی اس طرح نماز پڑھوں گا، تم بھی اس طرح نماز پڑھو۔ یہ ہے محبت رسول کا تقاضا۔ میرے بھائی اگر بات کروں اس کے اوپر اور بھی ٹائم لگ سکتا ہے، لیکن معاف کرنا 1 بج گیا۔ میں پہلے ہی کہا تھا کہ کم سے کم مجھے 10 بجے کا ٹائم دیا جائے تاکہ 2 گھنٹہ آرام سے 2-2.5 گھنٹہ بات رکھی جائے۔ خیر یہ چندہ کا جلسہ ہے، یہ اسی مسجد کا اسی مسجد کا جلسہ ہے، لیکن میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنی رات ہونے کے باوجود بھی بڑی محبت کے ساتھ آپ نے سنا۔ انشاءاللہ گزشتہ سال بھی آیا تھا، اس سال بھی آیا، اور آئندہ سال یا اس کے بعد سال کبھی بھی موقع ملے گا، جب بھی پیادہ پور سے دعوت جائے گی انشاءاللہ کوشش رہے گی کہ آپ کے درمیان آیا جائے اور آپ لوگوں کے بیچ قرآن اور حدیث کی باتیں رکھی جائیں، اور کوشش کروں گا یا آپ لوگ بھی کریں گے کہ جب بھی مجھے بلائیں تو تھوڑا سا پہلے وقت دیا جائے تاکہ اچھی طریقے سے لوگوں کے سامنے بات رکھی جا سکے۔ بہرکیف میں نے 1.5 گھنٹہ آپ لوگوں کے سامنے میں نے محبت رسول کے تعلق سے میں نے باتیں رکھی،
آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کروں گا، اے الہ العالمین تو ہم سب کو تجھ سے اور تیرے رسول سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما، بڑی اللہم آمین۔ الہ العالمین قدم قدم پر تیرے اور تیرے رسول کی یعنی محبت کا جو تقاضا ہونا چاہیے اس کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے الہ العالمین تو ہم سب کو جلسے میں آ کر قرآن اور حدیث کی باتیں سننے کی توفیق عطا فرما۔ یہ الہ العالمین جس مقصد کے تحت یہ جلسہ کیا گیا تو اس مقصد کو کامیابی عطا فرما، بڑی اللہم آمین۔ الہ العالمین اس پروگرام کو سجانے کے لیے جن لوگوں نے بڑی محنت کی، اللہ تم لوگوں کی محنت کو قبول فرما۔ الہ العالمین جو لوگ اتنی موسم خراب ہونے کے باوجود بھی یہاں آئے، اتنی دیر تک بیٹھے رہے، یا اللہ تو ہم سب کے بیٹھنے کو اللہ تو قبول عطا فرما، بڑی اللہم آمین۔ اسی کے ساتھ بات کو ختم کرتا ہوں، لیکن ایک بھائی صاحب نے ایک درخواست کی ایک غزل کے لیے،